बूट चाट कहा, पालिस्तिया कहा, फिर इसके बाप को कहा कि जी बाप भी यहूदी, तो ये बर्दाश्त से बाहर की बात ही थी। ये चाहता ही यही था कि ये हो, तो मैंने उसको खुश कर दिया। जब ये हुआ तो ये निकल गया, फौरन भाग गया। मैं उधर ही इस पे स्टूडियो में बैठा रहा। बाद में मुझे पता चला कि इसको किसी और कमरे में छुपा लिया था। शेर अफजल साहब, उन्होंने कहा कि आप तफरका फैला रहे हैं पार्टी के अंदर हैं? उन्होंने कहा कि आप तफरका फैला रहे हैं, तफरीक पैदा कर रहे हैं। मैं कोई दूसरे मसलक का हूँ, तफरका फैला रहा हूँ मैं तो। अस्सलाम वालेकुम जी, जहांगीर खान आपकी खिदमत में हाजिर है। इस वक्त मेरे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर वकील शेर अफजल मरवत साहब मौजूद हैं। गुज़श्ता रात से ये सोशल मीडिया ट्विटर पर टॉप ट्रेंड कर रहे हैं शेर अफजल के नाम से। शेर अफजल साहब, सबसे पहले तो जावेद चौधरी साहब के प्रोग्राम के अंदर जो कुछ हुआ बताइएगा, लोग जानना चाह रहे हैं। वीडियो अभी तक नहीं आई, तस्वीर आ चुकी हैं जिसमें हम देख सकते हैं कि दस्तों गिरबा हैं अफनानुल्लाह साहब और आप। क्या हुआ था प्रोग्राम से पहले, प्रोग्राम के बीच में, ज़रा हमारे व्यूअर्स को तफसीली तौर पर बताइएगा। नौबत हाथापाई तक क्यों पहुंची है? जी बहुत शुक्रिया। मैं जब वहाँ पे गया तो ये जावेद चौधरी साहब और ये सेनेटर साहब पहले से बैठे हुए थे। तो मैं चूँकि सेनेटर साहब को न मैंने पहले देखा था, मिला था, मैं उनको शक्ल से नहीं जानता था। तो वो मैंने जावेद चौधरी साहब से पूछा कि जी हज़रत का तारुफ तो करा दें, तो शायद ये बात भी उनको अच्छी नहीं लगी। उन्होंने फिर तारुफ कराया। इनके वाले साहब को जानते थे क्योंकि वो मशहूर सियासतदान गुजरे हैं। आप नहीं जानते थे अफनानुल्लाह साहब? नहीं, अफनानुल्लाह को नहीं जानता था, मशाहिदुल्लाह खान को जानते थे। वो बड़े मशहूर सियासतदान गुजरे थे। तो बेसिकली ये नए आए हैं, यंग हैं, अभी वाले साहब के मफाहत के बाद जो हैं, तो मैं नहीं जानता था, वरना अदरवाइज़ और मैंने नहीं देखा था ना, मेरा कभी इनके साथ वास्ता पड़ा था। वहाँ पे वो नवाज शरीफ साहब की आमद के हवाले से पहले सवाल आया। और रिकॉर्डिंग के दौरान या ऑफ द रिकॉर्ड? रिकॉर्डिंग हो रही थी जी। तो जब सवाल आया तो उन्होंने सवाल, नवाज शरीफ, अभी अगर वो रिकॉर्डिंग आ जाए तो वो नवाज शरीफ के बजाय इमरान खान पे तनकीद करने लगे। सवाल ये था कि उनको कानून के मुताबिक ट्रीटमेंट दी जाएगी, क्या होगा। वो जनाब हजरत लग गई इमरान खान के ख़िलाफ़। तो जब मेरी बारी आई तो मैंने नवाज शरीफ के उस सवाल का जवाब स्पेसिफिक टर्म में दिया कि जो कानून की रिक्वायरमेंट है कि अदालत से भगोड़ा है ये वो। तो मेरी बात शायद उनको बुरी लगी। उसने मुझे दरमियान में इंटरसेप्ट किया, फिर बूट पॉलिश, फिर जो उसने किया वो तो मीडिया पे आए हुए हैं। हो सकता है भगोड़ा का लफ्ज़ जो आपने इस्तेमाल किया उस पर उन्होंने रिएक्ट किया हो। तो भगोड़ा हैं, इसमें कोई है दूसरी राय? वो भगोड़ा हैं। मैंने उसको ये भी कहा था, उसने कहा जी अवामी लीडर। मैंने कहा वो कहाँ का अवामी लीडर है? अवामी लीडर तो ये है जो जेल में बैठा हुआ है। लीडर, अवामी लीडर अवाम को छोड़ के लंदन भाग जाते हैं। अच्छा। और ये कमबख्त हर वक्त भागा है। वो कौन सा जुमला था जिसके ऊपर आप इतने बरहम हुए और आपने उनको पकड़ लिया और फिर हाथापाई शुरू हो गई? इमरान खान को यहूदी कहा, पहले बूट चाट कहा, पालिस्तिया कहा, फिर इसके बाप को कहा कि जी बाप भी यहूदी, तो ये बर्दाश्त से बाहर की बात ही थी। ये चाहता ही यही था कि ये हो, तो मैंने उसको खुश कर दिया। तो क्या, किस तरीके से आप वहाँ पर, सबसे पहले आपने पकड़ा, फिर उन्होंने भी रिएक्ट किया? क्योंकि कुछ खबरें ये आ रही हैं कि उन्होंने भी जो है रिएक्ट किया और दोनों दस्तों गिरबान थे। तो क्या असल में? यार क्या मैं बताऊं, कोई अच्छा फेल तो हुआ नहीं है ना, वो उकसाता। तो अब आप जो हैं वो नुक्ते निकाल रहे हैं कि फिर मुक्का किस तरह पड़ा और चपेट मैंने लेफ्ट साइड से मारी या राइट। लेकिन शेर अफजल मरवत साहब, बहुत से लोग इस वक्त आप पर तनकीद कर रहे हैं। हामिद मीर साहब ने भी कंडेम किया कि एक सियासी रहनुमा को इस तरीके से प्रोग्राम के दौरान हाथापाई या उन पर हाथ नहीं उठाना चाहिए था। अगर वो बात कर रहे थे तो आप देखें, जो भी तनकीद कर रहे हैं, अगर उनके किसी मुर्शिद को, उनके मोकिल को, या उनके बाप को, या उनके रिश्तेदार को, साथ में बैठा हुआ शख्स या उनके लीडर को, अगर ये मैं नवाज शरीफ साहब के बारे में यही कहता है यहूदी है, बाप यहूदी है, फलाएं डींग है, तो मैं फिर कोई नेक अमल की तवक्को। लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि जुबानी जंग का जवाब जुबानी जंग से दिया जाना चाहिए बजाय इसके कि हाथ उठाया जाए? ये कल्चर का फ़र्क है। तो अभी उसके बाद क्या कुछ हुआ? कोई राब्ता हुआ, कोई मुसालियत, कोई आपस में कोई सुलह सफाई के लिए बाद में कोई मामलात हुए, या जावेद चौधरी साहब ने कोई इसमें किरदार अदा करने की कोशिश की इस दौरान? नहीं, मैं तो जब ये हुआ तो ये निकल गया, फौरन भाग गया। मैं उधर ही इस पे स्टूडियो में बैठा रहा। बाद में मुझे पता चला कि इसको किसी और कमरे में छुपा लिया था। मेरी ख्वाहिश थी कि ज़रा थोड़ा सा मतलब है कि तबीयत पूरी साफ़ करता, लेकिन ये मौका अब इस आदमी ने जो ये देखिए वो इतना अहमक आदमी है। मैंने कोई ट्वीट इस झगड़े की नहीं लगाई।
لیکن مجھے کسی نے بھیجی تو دیکھا وہ سارے لوگوں کی ٹویٹیں بھی ریپوسٹ کر رہا تھا اور یہ بتا رہے تھے کہ گویا اس نے کوئی بڑی دنگل جو ہے کوئی جیتا ہے. تو میں تو بیچ بچاؤ کس نے کروایا اس دوران تمام پر؟ بیچ بچاؤ وہ جو کیمرہ مین وغیرہ تھے. یار آگے بھی بڑھو. اچھا چلیں یہ ایک ٹاپک ہو گیا. دوسرا جو پارٹ ہے, گزشتہ روز ہم نے شعیب شاہین صاحب کے ساتھ گفتگو کی. انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی کہا آپ کا نام لے کر کہ یہ نہ تو ترجمان ہے, نہ کسی کیس میں یہ لیڈنگ کاؤنسل ہیں, اور نہ ہی ان کا کوئی تعلق ہے. کیا واقعی آپ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کے وکیل نہیں ہیں؟ یہ سوال میں آپ سب سے کرتا ہوں. آپ عدالتوں میں کس کو دیکھتے ہیں خان کی وکالت کرتے ہوئے؟ آپ مجھے جواب دیں. آپ کو دیکھیں نہیں, آپ ان سے پوچھے ذرا, مائک ان کے آگے کر دیں اور کیمرہ ان پہ ڈال. کبھی آپ لوگوں نے یہ شاہین کیا نام ہے, شعیب شاہین کو کبھی کسی عدالت میں ارگو کرتے دیکھا ہے؟ آپ قسم اٹھائیں, نہ اس نے آج تک کسی کیس میں وکالت کی ہے, نہ کسی لیڈر کی, نہ خان کی. اور یہ جو ہے پی ٹی آئی میں تو یہ طے نہیں. فواد چودھری اس کو لے آئے, اب ترجمان کہتا ہے میں بنا ہوں اور میں یہ ہوں. ایسے ترجمان مرجمان کو ہم ٹوکری میں. شیر افضل صاحب انہوں نے کہا کہ آپ تفرقہ پھیلا رہے ہیں پارٹی کے اندر ہیں. انہوں نے کہا کہ آپ تفرقہ پھیلا رہے ہیں, تفریق پیدا کر رہے ہیں. میں کوئی دوسرے مسلک کا ہوں تفرقہ پھیلا رہا ہوں؟ میں تو گندے انڈوں کی نشاندہی کر رہا ہوں. اب اس کو کوئی تفرقہ سمجھے تو 10 بار سمجھے. اچھا لاسٹلی یہ بتائے گا کہ آپ نے کہا کہ آپ کے پاس ثبوت موجود ہیں ان کے خلاف, 10 سوالات بھی آپ نے رکھے ہیں. کیا ثبوت ہیں, کیا ایویڈنس ہے آپ کے پاس جو کہ آپ رکھنا چاہیں؟ وکیل ہے نا, وہ اپنے آپ کو بڑا قابل وکیل سمجھتا ہے سروسز کا. میں بھی وکیل ہوں. آ جائیں میڈیا کے سامنے, جو ہیں یہ پولیمک اس کو انگریزی میں کہتے ہیں, اور اردو میں کیا کہتے ہیں, یہ جو دونوں آمنے سامنے بیٹھ جاتے ہیں, مناظرہ ہو جائے نا. 10 سوالات پوچھوں گا اور اس کی میں اصلیت جو ہے قوم کے سامنے رکھ دوں گا. لیکن آپ کے ان تمام تر الزامات کو, آپ کے ان بیانات کو اکثر مسترد کیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف, اور انہوں نے کہا ہے کہ ان کا انڈیویجول بیان ہے, پرسنل بیان ہے, پارٹی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. پاکستان تحریک انصاف کیا ہے؟ جس نے مسترد کیا ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف عمران خان ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز ہیں. عمران خان جیل میں ہے اور اسی آفیشیل سائٹ پہ اسی نوٹیفیکیشن کے نیچے ورکر کے کمنٹ پڑھ لو. اگر 1000 میں سے کسی 2 نے بھی ان کے حق میں بھائی, سب نے جو ہیں اس کو کنڈیم کیا ہے, تو لہذا پارٹی وہ ہیں جو میں کہہ رہا ہوں. 10 سوالوں میں سے ایک سوال اگر آپ اس وقت رکھنا چاہیں, آپ نے کہا کہ 10 میں سے وہ سوال کا جواب دیں, کوئی ایک اگر آپ اس وقت میڈیا کے سامنے شیئر کرنا چاہیں, چیلنج کرنا چاہیں شعیب شاہین کو. جی, انہوں نے ریکارڈڈ ویڈیو ہے, میں آپ سب کے ساتھ, آپ کو علم ہے ورنہ شیئر کر سکتا ہوں. انہوں نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کا سائفر پہ بیانیہ غلط ہیں. چیف جسٹس کا جو عدالت 12 بجے کھول کے بیٹھ جانا بطور ترجمان یہ کہہ رہا ہے, اور قاسم سوری کی جو رولنگ ہے اس کو ایلیگل ڈکلیئر قرار دینے کا فیصلہ 100% درست ہے. یہ پاکستان کا کوئی تحریک انصاف کا کوئی وکیل کہہ سکتا ہے؟ آپ سائفر کے کیس کو ہم بھگت رہے ہیں, آپ کو سائفر کا پتہ ہی نہیں ہے, آپ کرمنل لا کو سمجھتے ہی نہیں ہے. آپ کو کس نے کہا تھا کہ جناب علی کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ بنے یا کرمنل لا کے ایکسپرٹ بنے؟ اس کی یہ ایک ویڈیو جو ہے یہ کافی ہیں کہ اس کو جو ہے اپنی صفوں سے جو ہے. ابھی آپ آف دا ریکارڈ بتا رہے تھے کہ آپ لندن جا رہے ہیں, ریسٹ کرنی ہے, کیا وجہ, لندن کیوں جا رہے ہیں آپ؟ ریسٹ نہیں کرنا ہے, میں نے صرف اتنی گزارش کی ہے کہ میں پاکستان تحریک انصاف کو بھی کہنا چاہتا ہوں, ان تمام لڑائی جھگڑے یا اختلافات سے کوئی اگر کہہ دے کہ میرا کوئی ذاتی فائدہ ہے, میں تمام پارٹیز, آپ یقین کریں, نون ہیں, پرویز خٹک کی پارٹی ہے, استحکام والے ہیں, JUI والے ہیں, سب لوگ میری ٹرالنگ کر رہے ہیں, میرے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. مجھے سب کی 1 ٹکے کی پرواہ نہیں ہے. پھر اوپر سے اداروں کو بھگت رہا ہوں, پولیس کو بھگت رہا ہوں, ہر لیڈر کے لیے جو ہیں آسانیاں پیدا کر رہا ہوں, ان پہ FIR کر رہا ہوں, عدالت میں ان کو کھینچ رہا ہوں. ابھی DC اسلام آباد اور SSP اسلام آباد کے خلاف کنٹمپٹ کا کیس میرے کیس میں شروع ہوا ہے. اس کے بعد جو ہیں میں نے بچے باہر بھجوائے. میں یہ تمام چیزیں جو ہیں اتنی آسان نہیں ہوتی ہیں کہ گھر میں پلنگ پہ بیٹھ کے یا بیڈ پہ بیٹھ کے ٹویٹ مار دینا اور رائے دینا. جس پہ بھگت رہی ہوتی ہیں اس کو پتہ ہوتا ہے کہ کیا چل رہا ہے, دماغ میں کیا ہے.
اب میں نے بات کی ہے کہ 60 دنوں کے لیے میں ان کو ہی موقع دے دیتا ہوں، کھل کر کھیل لیں. جس طریقے سے خان کے کیسز جو ہیں ضمانت کے کیسز چلانا چاہتے ہیں چلائیں. اگر 60 دن یہ بات کرتے ہیں نا جی 10 دنوں میں رہا کر لیں گے، 60 دنوں میں اگر یہ رہا نہیں کر سکتے ہیں، خان سے میں یہی کہوں گا پھر ان کو سائڈ کریں، پھر کیسز میں ڈیل کروں. خان صاحب سے اس وقت آپ جا رہے ہیں ملاقات کے لیے، کیا گلے شکوے، کیا باتیں ان سے کریں گے؟ خان سے کیا گلا شکوا؟ خان بیچارے نے کیا کیا ہے؟ وہ تو خود جو ہیں ان کو پتہ نہیں ہے تمام تر چیزوں کا، آپ کے کسی چیز کا علم اس کو نہیں ہے. یہ اپنے تئیں پی ٹی آئی بنی ہوئی ہیں جو یہ لوگ کام کر رہے ہیں. یہ قطعاً اچھا نہیں لگ رہے ہیں، لیکن آئی نیڈ سم ریسٹ، ایک 10 دن یا ایک ہفتے کے لیے، تاکہ تھوڑا سا دیکھیں. اب فروری سے ہم اس فساد سے نمبردازماں ہیں، اور کوئی ایک نیند کم ہوتی ہے، 6 گھنٹے 7 گھنٹے نیند ہو گئی ہے. میری بہن ہے وہاں پہ، میرا بھائی وہاں پہ رہتا ہے، اور میں ہر سال جاتا ہوں، لیکن میں گزشتہ کوئی تقریباً 1 سال سے زیادہ ہو گیا ہے میں ملک سے باہر نہیں گیا ہوں، میں نے کوئی چھٹی نہیں کی ہے. تو لہٰذا انسان ہوں. اگر خان صاحب اجازت دیتے ہیں، مجھے قطعاً اچھا نہیں لگ رہا ہے، لیکن اگر انہوں نے منع کر دیا کہ نہ جائیں، پھر آپ نہیں جائیں گے؟ کیا بات کرتے ہیں؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتے ہیں کہ اگر وہ منع کرے اور میں جانے کی جرت کروں. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. جی ویورز، ہمارے ساتھ شیر افضل مروت صاحب موجود تھے، اور یہ ہم سے اس تمام تر صورتحال میں جو 2 معاملات کل ہوئے ہیں اس حوالے سے ہم سے گفتگو کر رہے تھے. اس حوالے سے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. جہانگیر خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ و ناصر.